وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على أهل بيته العطيرين الأطهرين المعصومين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم وأعداء الله أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صلوات على محمد وآل محمد. سورة قصص کی پانچویں آئے کریمہ ہے یہ، جس میں ان لوگوں کو کہ جنہیں زمین پر کمزور کر دیا گیا، انہیں ان کے حقوق نہیں دیے گئے، ان کے اختیارات چھین لیے گئے، اللہ نے کہا کہ اللہ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ ان کے اوپر احسان کرے اور انہیں لوگوں کا رہبر اور پیشوا قرار دے اور انہیں وارث قرار دے. اصل واقعہ جو بیان ہو رہا ہے وہ بنی اسرائیل کا فرعون کے زمانے کا ہے، کہ فرعون نے انہیں ضعیف قرار دیا تھا. لیکن اس واقعے کے بیان کرتے کرتے قرآن نے ایک قانون بیان کر دیا، اور یہ قرآن کا طریقہ ہے کہ کسی واقعے کو بیان کرتے وقت ایک ایسا قانون قرآن بیان کرتا ہے کہ جو قیامت تک جاری رہنے والا ہو. واقعے اور قانون میں فرق یہ ہے کہ واقعہ کسی زمانے میں انجام پایا تھا اور اس کے بارے میں صرف انسان کو جانکاری ہوتی ہے، واقعے کی تاریخ معلوم ہوتی ہے واقعے میں کیا ہوا. لیکن واقعے سے جو قانون بیان کیا جاتا ہے وہ قانون ہر دور میں تکرار ہوتا رہتا ہے. اتفاق سے یہی جو واقعہ ہے یہ اس دور کی بات ہے جب بنی اسرائیل کو ضعیف قرار دیا گیا تھا فرعون کے ذریعے سے. فرعون نے بنی اسرائیل کو یعنی جناب یعقوب کی اولاد کو کمزور کر دیا تھا، ضعیف کر دیا تھا. قرآن نے ان کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان کمزور لوگوں کو ہم اختیار دے دیں گے، ان کمزور لوگوں کو ہم پیشوا بنا دیں گے، ان کمزور لوگوں کو ہم وارث بنا دیں گے. لیکن ان کا ذکر کرتے کرتے جب قرآن نے اس مطلب کو ایک قانون کے طور پر بیان کیا، تو آج کے دور میں ہم وہی قوم کی جو ایک زمانے میں کمزور قرار دی گئی تھی اور فرعون ان کے اوپر ظلم کر رہا تھا، وہی قوم آ کر دوسروں پر ظلم کرنا شروع کر دی، تو وہاں بھی یہی قانون نافذ ہوتا ہے. آج بنی اسرائیل، البتہ بنی اسرائیل میں سے ایک گروہ صہیونیز یہودی، جنہوں نے اپنی جگہ مظلومیت کی جگہ تبدیل کر کے ظالم کی جگہ لے لی، جو کام ان کے ساتھ فرعون کر رہا تھا وہی کام آج وہ فلسطینیوں کے ساتھ کر رہے ہیں. ایک زمانے میں یہ مظلوم تھے، ایک زمانے میں فرعون ان پر ظلم کرتا تھا. قرآن نے آگاہ کہ ان مظلوموں کو ہم اختیار دے دیں گے، ان مظلوموں کو ہم پیشوا بنا دیں گے. اور پھر جناب موسیٰ سلام اللہ علیہ کی رہبری میں اور جناب موسیٰ کے ہدایت کے تحت ان کو اختیار مل گیا اور فرعون سے نجات مل گئی.
یہ بھی قانون قرآن نے بیان کیا ہوا ہے، غرق ہو گیا فرعون، تباہ ہو گیا. یہی پورا قانون پھر تاریخ میں بار بار تکرار ہوتا رہا. دوسرے دور میں بھی کچھ ظالم لوگ آتے رہے جو دوسری قوموں کو کمزور اور ضعیف قرار دیتے رہے. ضعیف کے معنی وہی کمزور کے ہیں. قرآن میں جب ضعیف کا لفظ آئے گا عربی میں تو ضعیف سے مراد بوڑھا نہیں ہے. اردو میں ضعیف بوڑھے انسان کو ضعیف کہتے ہیں، لیکن اس بوڑھے کو بھی ضعیف اسی لیے کہتے ہیں چونکہ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کی قوتیں کم ہو جاتی ہیں، اس کی توانائی کم ہو جاتی ہے، وہ جسمانی طور پر انسان کمزور ہو جاتا ہے. لیکن اصل عربی میں ضعیف کے معنی ہیں کمزور کے. یہ جو قرآن کہتا ہے نُرِيدُ وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا، جن لوگوں کو ضعیف قرار دیا گیا یعنی جن لوگوں کو کمزور بنایا گیا، وہ اس دور میں جس دور کا واقعہ ہے وہ فرعون کا زمانہ ہے. اور ابھی وہی لوگ کی جو اس دور میں کمزور بنائے گئے تھے انہوں نے آ کر فلسطینیوں کو کمزور بنایا، یعنی انہوں نے آ کر فرعون کی جگہ لے لی اور انہوں نے آ کر دوسروں کو کمزور کرنا شروع کیا. پھر قانون دوبارہ پھر پلٹ گیا آئے گا کہ یہ طے ہے کہ ظالموں سے نجات ملے گی اور وہ لوگ کی جو کمزور ہیں ان کو وارث بنائیں گے اور ان کو پیشوا بنائیں گے قوموں کا. یہ قرآن کا قانون ہے جو یہاں پر ارادے سے، اللہ کے ارادے کے لفظ کے ساتھ ذکر ہوا، نُرِيدُ وَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا، ہم نے یہ ارادہ کر رکھا ہے کہ میں ایسا کروں گا. اب یہاں پہ طے یہ نہیں ہے کہ ہم تاریخی گفتگو کریں، لیکن تاریخ میں آپ بار بار آ کر اس مطلب کو دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں کہاں کس کس دور میں ایک گروہ نے آ کر دوسری قوم کو کمزور بنایا، ضعیف بنایا، ظلم کیا. تو یہی قانون ان کے اوپر آ کر عملی ہوا کہ وہ ظالم پھر نہیں رہ گئے اور جو کمزور لوگ تھے وہ ان کو اللہ نے اختیار دیا. البتہ یہ عرض کیا آپ کے سامنے تھوڑا اشارہ سے تفصیل نہیں کہ کمزوروں کو بھی اختیار دینے کا کچھ قانون ہے. جب تک انسان کمزور بن کر مظلومیت کی زندگی گزارنے پر راضی ہو تب تک اللہ انہیں بھی تبدیل نہیں کرتا. یہ بھی ایک قانون ہے. اس قانون کی طرف دو تین سال پہلے یہاں پہ اشارہ کیا گیا کہ جب تک کوئی کتنا بھی مظلوم کیوں نہ ہو جائے، کوئی کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو جائے. ابھی ایک برادر آج سوال کر رہے تھے، اچھا سوال کر رہے تھے، ابھی یاد آ گیا، اچھا دہرا دوں. ایک برادر آپ ہی میں سے آ کر دوپہر میں سوال کر رہے تھے کہ یہ جو اللہ مہلت دیتا ہے ظالموں کو ظلم کرنے کی، تو ٹھیک ہے ظالموں کو تو مہلت مل رہی ہے، ان کا عذاب بڑھ رہا ہے، ان کی مشکل بڑھ رہی ہے، لیکن اس مہلت دینے کے نتیجے میں کچھ لوگ مظلوم بھی تو قرار پا رہے ہیں، کچھ لوگوں کے اوپر ظلم بھی تو ہو رہا ہے، تو ان کا کیا ہوگا؟ اچھا سوال ہے نا کہ ٹھیک ہے اللہ نے ظالموں کو مہلت دی ہے، مہل الکافرین امہلہم رویدا، اور بھی دوسری جگہوں پہ قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ اللہ نے کافروں کو، ظالموں کو مہلت دی ہے کہ وہ اپنے کفر، اپنے ظلم، اپنی برے عمل کے ذریعے سے ان کے گناہ اور بڑھتے چلے جائیں. لیکن جب ان کو مہلت ملتی ہے تو ان کے تو گناہ بڑھ رہے ہیں، ان کی تو مشکل بڑھ رہی ہے، لیکن دوسرے لوگ جن کے اوپر وہ ظلم کر رہے ہیں وہ بھی تو مشکل کا دکھا دو چار ہو، کوئی اللہ ان کے اوپر مشکل کرا رہا ہے. اللہ ظالموں کو مہلت دے کر ان کو مشکل میں ڈال رہا ہے، مظلوموں کو مشکل میں ڈال رہا ہے. یہ سوال تھا. تو اس کے جواب میں یہ عرض کیا گیا، یہ اچھا سوال تھا اس لیے آپ کے سامنے عرض کر رہے ہیں، اس کے جواب میں یہ عرض کیا گیا کہ اللہ اگر ظالموں کو مہلت دیتا ہے، یہ ان کا امتحان ہے، ان کو اختیار دے کے ان کو مہلت دیتا ہے، اللہ جلدی نہیں کرتا انتقام لینے میں، اللہ جلدی نہیں کرتا سزا دینے میں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ چاہتا ہے کہ لوگ مظلوم بن کر رہیں. ایک طرف ظالموں کو اللہ مہلت دیتا ہے، دوسری طرف مظلوموں کو یہ کہتا ہے کہ تم اس وقت تک مظلوم ہو جب تک تم خود مظلوم بنے ہوئے ہو. اگر تم خود مظلوم بننے کا ارادہ رکھ لو گے تو ظلم کا برداشت کرنا یہ بھی اسلام کے نزدیک گناہ ہے. ظلم کی حالت میں رہنا یہ بھی اسلام کے نزدیک گناہ ہے. لہذا اللہ نے ان کو نہیں مظلوم بننے کے لیے کہا ہے، کہا ٹھیک ہے وہ ظالم کو مہلت دی گئی ہے، لیکن تم کیوں مظلوم بن کے رہو، تم خود ظلم کے خلاف قیام کرو.
کہ یہ آیت آپ کے سامنے بھی یہ آیت بھی پڑھی جا چکی ہے, سورہ حدید کی بار بار پڑھی جا چکی ہے انشاءاللہ, کہ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اللہ نے کتاب نازل کی, اللہ نے انبیاء بھیجے, اللہ نے میزان نازل کیا, یہ سب کچھ اللہ نے اس لیے کیا تاکہ لوگ جو ہے انصاف کے لیے اٹھ کھڑے ہوں, قیام کریں, ظلم کی حالت میں کوئی نہ رہے, ظلم کی حالت میں رہ کے ظالموں کو موقع نہیں دے بڑے ظالم بننے کا. اگر بنی اسرائیل اس زمانے میں فرعون کے ظلم کو قبول کرنے سے انکار کر دیتے تو فرعون بن ہی نہیں سکتا تھا. فرعون بنتا ہی اس وقت ہے کہ جب کچھ لوگ اس کے ظلم کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں. پہلے دن تو کوئی فرعون نہیں بن جاتا, کوئی پہلے دن فرعون بن کے نہیں پیدا ہوتا, فرعون دھیرے دھیرے بنتا ہے. فرعون بھی جب پیدا ہوا تھا تو عام بچوں کے طریقے سے, لیکن اختیار ملتے ملتے دھیرے دھیرے فرعونیت کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے, اور ایک بڑا فرعون اس وقت بن جاتا ہے کہ جب لوگ اس کے ظلم کو قبول کرنے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کر دیتے ہیں. تو یہ ایک قانون تھا جو آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ یہ قانون ہمیشہ کے لیے, واقعہ کسی ایک دور کا بیان ہو رہا ہے, لیکن یہ قرآن کا ہنر ہے کہ واقعے کے درمیان میں آ کر وہ قانون بیان کرتا ہے. اور نہیں معلوم یہ مطلب آپ کے پاس ذکر کیا گیا کہ نہیں ذکر کیا گیا, کہ اصل چیز جو قرآن سے لینا ہے وہ وہی قرآن کے اصول ہیں, قرآن کا جو قانون ہے جو ممکن واقعے کے درمیان میں آ جائے. کبھی کبھی ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ترجمہ بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم قرآن اس واقعے کی طرف, ہماری ساری توجہ جو ہے واقعے کی طرف چلی جاتی ہے, واقعہ کتنا اچھا ہے, لیکن اس واقعے کے درمیان میں جو اصول بیان کیے جا رہے ہوتے ہیں اس اصول اور قانون کی طرف توجہ نہیں جا پاتی. یہ پھر قرآن سے پھر محروم رہ جاتے ہیں. واقعہ تو تاریخ میں اور بھی جائیں, تاریخ کی کتابیں پڑھیں تو قرآن سے بھی بڑے بڑے واقعے ملیں گے. قرآن میں بہت تفصیل تو کوئی واقعہ نہیں بیان کیا گیا. سب سے بڑا واقعہ قرآن میں سورہ یوسف میں ہے, حضرت یوسف کا واقعہ, جس کو قرآن نے کہا یہ احسن قصص ہے. لیکن اس احسن قصص میں جو سب سے خوبصورت واقعہ ہے قرآن کا, اس میں بھی بیچ بیچ میں جگہ جگہ قرآن نے قانون بیان کیا ہے. اور جو یہ بات اس لیے عرض کر رہے ہیں کہ شاید کبھی اس مقام تک پہنچے گی, قرآن پڑھتے پڑھتے, قرآن کا ترجمہ پڑھتے پڑھتے, اور اگر خدا توفیق دے قرآن کی تفسیر پڑھتے پڑھتے, جب انسان واقعات کے درمیان سے اور آیتوں کے درمیان سے اور سوروں کے درمیان سے قرآن کا قانون نکال سکے, جب قانون نکالنا شروع کر دے تو یہ سمجھ لے اب قرآن اس کو سمجھ میں آنے لگا, ورنہ اس کے پہلے قرآن کا حق ہی نہیں ادا ہوتا جب تک کہ اس سے قانون نہ نکالے. ہو ایک مطلب جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا تھا, ایک تو پرسوں کی تقریر بہت طولانی ہو گئی تھی, اتنی طولانی نہیں ہونی, ماہ رمضان میں گفتگو مختصر ہو تو بہتر ہے, اس لیے کم وقت میں انشاءاللہ ایک دو مطلب آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. پہلا مطلب یہی ہے قرآن سے متعلق, کل کی شب جو گزری ہے شب قدر ہے, اور یہ پہلے آپ کی خدمت میں عرض کیا جاتا رہا کہ شب قدر کو 19, 21, 23 اس کے لیے تو باقاعدہ طور پر روایات موجود ہیں, اور اس دن میں آپ جگتے بھی ہیں اور شب قدر مناتے بھی ہیں, لیکن ہمارے روایات میں اور بھی اشارے موجود ہیں. 27 کے لیے بھی اشارہ موجود ہے, 25 کے لیے بھی اشارے موجود ہیں, 27 کے لیے دعا میں بھی آپ پڑھتے ہیں, جو آپ ماہ رمضان کی روزانہ کی دعائیں ہیں, اصل شب قدر کا ذکر 27 رمضان والی دعا میں کیا گیا ہے. یعنی یہ کہ یہ آخری اشرہ ماہ رمضان کے, یہ آخری اشرہ یہ بہت زیادہ اہم اشرہ ہوتا ہے, اشرہ تقریر کے لحاظ سے نہیں بلکہ اشرہ یعنی 10 دن کا آخری, وہ بہت زیادہ اہم ہوتا ہے. تقریر تو ایک گھنٹے کی اس سے بھی کم ہونا چاہیے وہ ہوتی ہے, یہ پورا ماہ رمضان کا آخری اشرے کا شب و روز, دن اور رات دونوں, دن روزے کے اعتبار سے کہ انفاسکم فیہ تسبیح و نومکم فیہ عبادہ, جس میں انسان کا سونا عبادت ہو جائے, جس میں انسان کا سانس لینا یہ تسبیح کا درجہ رکھنے لگے. لیکن یوں نہیں ہے کہ فقط ماہ رمضان کا دن اہمیت رکھتا ہے, بلکہ ماہ رمضان کی راتیں ممکن ہے ماہ رمضان کے دن سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہوں, یہ ممکن ہے. جس کی ایک دلیل وہی شب قدر ہے جو کل آپ کی خدمت میں بیان کیا گیا, ایک شب قدر ایک رات تقریباً 83 سال کے برابر ہو جاتی ہے,
لیلت القدر خیر من الف شہر، ایک ہزار مہینہ، ایک ہزار مہینہ 83 سال ہو جاتا ہے ایک رات، اور یہ راتیں جو ماہ رمضان کی آخری راتیں ہیں اور آخری عشرہ، آخری عشرے میں عام طور سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف میں بیٹھتے تھے. ابھی پروگرام یہاں ہونے کی وجہ سے ایک چیز سے ہم لوگ محروم ہو گئے، وہ اعتکاف ہے. پہلے اعتکاف میں بیٹھنے کی توفیق رہتی تھی اور مومن بیٹھتے تھے. نبی چونکہ اس کا شمار مسجد میں نہیں ہوتا، یہ ہال بڑا ہے لیکن مسجد میں شمار نہیں ہوتا، لہذا یہاں پر اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتے. یہ ایک بڑی محرومیت ہے، یعنی ایک واقعی محرومیت ہے کہ لوگ استفادہ کرتے ہیں، اور خدا توفیق دے کہ اعتکاف سے انسان استفادہ کرے. اعتکاف کا سب سے زیادہ خاص وقت، یوں تو اعتکاف کبھی بھی رکھا جا سکتا ہے، کبھی بھی اعتکاف میں بیٹھا جا سکتا ہے، دوسرے مہینوں میں بھی بیٹھا جا سکتا ہے، ماہ رجب کے لیے مثلا ہے تاکید لوگ بیٹھتے ہیں بہت بڑی تعداد میں، شعبان میں بیٹھ سکتے ہیں، لیکن ماہ رمضان میں خاص کر، اور پھر ماہ رمضان میں بھی آخر کے یہ 10 دن یہ زیادہ اہمیت کے حامل، اس میں بیٹھنا. اب یہ کہ 3 دن جو ہمارا اعتکاف کا ہے وہ کم سے کم 3 دن ہے، 3 دن سے کم کا اعتکاف نہیں ہوتا. اعتکاف یہ نہیں کہ آپ سوچیں کہ چلو ایک دن بیٹھ جاتے ہیں اعتکاف میں، ایک دن فرصت نکال کر ایک سنڈے کی چھٹی اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، ایسا نہیں. کم سے کم اعتکاف جو ہے وہ 3 دن کے لیے ہوتا ہے، لیکن اس کو زیادہ بھی رکھا جا سکتا ہے، اعتکاف کی مدت زیادہ بھی کی جا سکتی ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے 10 دن اعتکاف میں بیٹھتے تھے، یعنی یہ ماہ رمضان کا آخری عشرہ یہ پورا کا پورا 10 دن اعتکاف میں بیٹھتے تھے. اور اعتکاف میں بیٹھنے کا مطلب یعنی 10 دن کے لیے بالکل تمام وہ امور جس کی طرف توجہ جاتی تھی زندگی کے تقاضوں کے تحت، اس سے بھی اپنے آپ کو جدا کر لیں. یعنی رسول اللہ کی زندگی یوں بھی ہمیشہ الہی زندگی تھی، رسول اللہ کی زندگی کا لمحہ لمحہ یوں بھی الہی لمحات ہوتے تھے، جب مسجد کے باہر ہوتے تھے تب بھی، جب گھر میں ہوتے تھے، جب بازار میں ہوتے تھے، جب میدان جنگ میں ہوتے تھے، جب راستے میں ہوتے تھے، جب سفر میں ہوتے تھے، تب بھی رسول اللہ کی زندگی کا ہر عمل اور ہر اقدام اور ہر سوچ یہ سب الہی ہوا کرتی تھی. لیکن بہرحال انسان کی زندگی کے تقاضے تھے، پھر جب گھر میں ہے تو کچھ تقاضے ہیں، بیوی ہے، بچے ہیں، گھر کے دیگر مسائل ہیں، باہر ہے، بازار میں ہے، لوگوں کے درمیان میں ہے تو لوگوں کے تقاضے ہیں، یہ تقاضے بہرحال انسان کو پورا کرنے پڑتے ہیں، اور انہیں تقاضوں کو پورا کرنے کی وجہ سے بار بار انبیاء کو، اور شاید سب سے زیادہ رسول اللہ پروردگار کی بارگاہ میں استغفار کیا کرتے تھے، توبہ کیا کرتے تھے. اور یہ شاید آپ سامنے عرض کیا گیا، رسول اللہ کی توبہ گناہوں سے توبہ نہیں ہوا کرتی تھی، معصوم ہے. جو چیز ثابت ہے شیعہ کے نزدیک، تشیعوں کے نزدیک، رسول اللہ کی پوری زندگی معصوم ہے، گناہ، عیب، خطا ہر طرح سے. دیگر فرقوں میں تھوڑا اختلافات ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ اعلان رسالت کے پہلے چھوٹے گناہ ممکن تھے، صغیرہ لیکن کبیرہ نہیں تھے، بعض لوگ کہتے ہیں اعلان رسالت کے بعد. وہ سارے اختلافات بعض فرقوں میں ہیں، بعض علماء کے نزدیک، لیکن عام طور سے اکثر پورے عالم اسلام اعلان رسالت کے بعد سے رسول اللہ کی زندگی کو معصوم مانتے ہیں. اب معصوم کے معنی میں تھوڑا سا فرق ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں پوری کی پوری ہر طرح سے معصوم، بعض لوگ کہتے ہیں قرآن کو سننے، قرآن کو لانے، قرآن کو پہنچانے، ہدایت کے کرنے میں معصوم، اور دیگر مثال. لیکن جو بھی ہو، لیکن رسول اللہ کو بہرحال معصوم کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. لیکن رسول اللہ سب سے زیادہ استغفار کرنے والوں میں ہوتے تھے، سب سے زیادہ توبہ کرنے والوں میں ہوتے تھے. تو رسول اللہ کی توبہ کس لیے ہوا کرتی تھی، کس بات کا استغفار ہوا کرتا تھا؟ امیر المومنین کیوں اس قدر گریہ کرتے تھے اکیلے تنہائی میں، کہ گریہ کرتے کرتے غش کھا جاتے تھے؟ واقعہ آپ کا سنا ہوا ہے، بیان کر چکا ہوں، واقعہ نہیں سنائیں گے. اتنا زیادہ کرتے تھے کہ غش کھا جاتے تھے، اور اس واقعے کے آخر سے اندازہ ہوتا کہ یہ ایک ہی دن کی بات نہیں تھی، ایک دن تو صحابی نے دیکھ لیا تھا، لیکن یہ ہمیشہ کا عالم تھا. کیونکہ جب گھر واپس پلٹا اور جا کے ذکر کیا جناب زہرا سلام اللہ علیہ سے، کہا کوئی بات نہیں، یہ حالت تو روزانہ ہوتی، یعنی گھر میں یہ حالت ہوتی تھی، بار بار یہ حالت ہوتی تھی. کون سی چیز تھی جو معصوم ہے، جن کی زندگی پاک و پاکیزہ ہے، جن کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں ہے،
حتیٰ کوئی عیب اور کوئی خطا نہیں ہے، ان کو کس بات کی توبہ کرنے کی ضرورت پڑتی تھی؟ وہ توبہ اسی لیے ہوتا تھا کہ بعض زندگی کے ایسے تقاضے تھے کہ جس کی طرف توجہ کرنی پڑتی تھی، وہ توجہ کا کرنا یہی اس بات کا تقاضا کرتا تھا کہ پروردگار کی طرف پلٹا جائے۔ توبہ کے معنی آپ کو پتا ہے کہ توبہ یعنی پلٹنا، کسی کی طرف سے توجہ کو ہٹا کر پلٹانا پروردگار کی طرف، یہ تمام انبیاء کی زندگی تھی۔ ہر نبی اپنے زمانے کے سب سے زیادہ استغفار کرنے والا، ہر نبی اپنے زمانے کے سب سے زیادہ توبہ کرنے والا، یوں نہیں کہ توبہ کر رہے تاکہ لوگ دیکھ کے توبہ کریں سکھانے کے لیے، نہ، خود توبہ کرتے تھے۔ لیکن توبہ کس بات کی کرتے تھے؟ گناہوں سے توبہ نہیں، بلکہ یہی کہ زندگی کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اگر کسی اور طرف توجہ جاتی ہے تو اس توجہ جانے پر توبہ، کہ پروردگار کی بارگاہ میں ہوتے ہوئے توجہ جائے کیوں کسی طرف۔ اب یہ بہت ہی بلند مطلب ہے جو ہم لوگوں کے لائق نہیں، نہ ہمارے بیان کرنے کے لائق ہے، نہ آپ کے سننے کے لائق ہے، تو ہم لوگ اس لائق نہیں ہیں۔ یہ تو ہمیں تو یہ ہوتا ہے کہ ہماری توجہ کبھی اللہ کی طرف ہو جائے، یہی بہت بڑی بات ہے۔ ہماری توجہ ہر طرف ہوتی ہے، اس میں سے کہیں کوئی وقت نکالنا پڑتا ہے کہ چلو کچھ اللہ کی طرف بھی توجہ ہو جائے، یہ ہماری مشکل ہے۔ نماز میں بھی، نماز میں بھی توجہ کدھر ہوتی ہے؟ توجہ بنا ہوا ہے وجہ سے، وجہ یعنی چہرہ، چہرہ ہمارا ممکن ہے کہ سجدگاہ کی طرف ہو یا نیچے جہاں سجدہ کرتے ہیں وہاں پر ہو، لیکن ذہن کی توجہ جو ہے وہ بہت ساری جگہوں پہ جاتی ہے، وہ خود بہتر جانتے ہیں۔ روزے کی حالت میں افطار کی طرف توجہ جاتی ہے، خواتین کی توجہ کچن کی طرف جاتی ہے، پکانے کی طرف جاتی ہے، نہیں معلوم کس کس چیز کی طرف جاتی ہے، بچوں کی طرف جاتی ہے، ان کی طرف جاتی ہے۔ اصل ہم کو کہیں جھوٹ کر نکالنا پڑتا ہے کہ ساری توجہات میں سے کچھ توجہ اللہ کی طرف بھی جائے، لیکن انبیاء کی زندگی ایسی نہیں تھی۔ انبیاء کی زندگی نہیں تھی، اگر کہیں اور توجہ چلی بھی گئی تو فوراً توبہ، اور اس قدر توبہ کی رسول اللہ کی زوجہ پریشان ہے اور کہہ رہی آپ کیوں اتنا توبہ کرتے ہیں، آپ کیوں اتنا استغفار کرتے ہیں، آپ کو اتنی عبادت کی کیا ضرورت ہے، آپ کو اتنا رات رات بھر جگنے کی کیا ضرورت ہے، آپ کو اتنا گریا کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ کیونکہ وہ بیچاری بھی وہ بھی نہیں سمجھتی تھی، وہ بھی ہمارے لوگوں میں سے تھی، عام لوگوں میں سے تھی۔ ٹھیک ہے، رسول اللہ کے بیوی ہونے کے اعتبار سے انسان کا ایک مقام ہو جاتا ہے، ان کو ام المومنین کا لقب مل جاتا ہے، مومنین کی ماں، اس لیے کہ رسول اللہ مومنین کے قدر کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اور یہ ام المومنین کا جو یہ بریکٹ میں عرض کر رہے ہیں، جلدی سے واپس پلٹتے ہیں، یہ ام المومنین کا لقب بھی جو دیا گیا ہے وہ زیادہ اس لیے دیا گیا تھا کہ بعض لوگوں کا ارادہ یہ تھا کہ رسول اللہ جب اس دنیا سے گزر جائیں گے ان کی بیویوں کے ساتھ ہم شادی کر لیں گے، نیتیں کچھ لوگوں کی ٹھیک نہیں تھیں، یہ کہہ رہے تھے کہ رسول اللہ کے بعد جو ہے ہم شادی کر لیں گے رسول اللہ کی بیویوں سے، اور یہ ہونا اللہ کے نزدیک پسندیدہ نہیں تھا کہ رسول اللہ کی ذاتی زندگی کے راز جو ان کی بیویوں تک ہیں وہ کوئی اور شوہر بنے اور وہاں تک پہنچے، یا اور بھی جو مصلحتیں تھیں۔ اس بنیاد پر قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ یہ تمہاری مائیں ہیں، یعنی اس کے بعد تم رسول اللہ کی بیویوں سے شادی نہیں کر سکتے، یہ سوچ اس سوچ میں نہیں رہو۔ اور چل اسی بنیاد پر ان کا ایک مقام اور ان کا ایک احترام بھی ہو جاتا ہے، لیکن تھی تو عام گھرانے کی، عام گھروں سے آئی ہوئی تھیں، ان کی بھی وہی سوچ تھی جو ہماری سوچ ہے، ان کو بھی بڑی مشکل سے اللہ کی طرف توجہ کرنی پڑتی تھی جیسے ہم کو بڑی مشکل سے کرنی پڑتی ہے۔ تو ہمیں پھر ہم کو پھر جو ہے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ رسول اللہ کس بات کی توبہ کر رہے ہیں، امیر المومنین کس بات کی توبہ کر رہے ہیں، امام حسین السلام کیوں گریا کر رہے ہیں، توبہ کر رہے ہیں۔ وہ توبہ اس لیے ہوتی تھی، یہی عزیز و حق اللہ کا حق یہ ہے، وہ اللہ جو ہر لمحے ہزاروں ہزاروں نعمتوں کے ساتھ ہمارے ساتھ ہے اور ہماری طرف توجہ کیے ہوئے ہے، اگر اللہ کی توجہ ایک لمحے کے لیے ہماری طرف سے ہٹ جائے تو ہم ختم ہو جائیں، تو پھر حق نہیں ہے انسان کا کہ اپنی توجہ کسی اور طرف لے جائے۔ اور یہ اس حق کو انبیاء جانتے ہیں، اس حق کو آئمہ جانتے ہیں، اس حق کو الہی انسان جانتے ہیں۔ لہذا اگر زندگی کی مجبوری کے تحت اور زندگی کے تقاضوں کے تحت اور جسم کے تقاضوں کے تحت اگر کسی طرف توجہ کرنی بھی پڑتی تھی تو فوراً پروردگار کی بارگاہ میں توبہ کرتے تھے، کیونکہ توبہ کے معنی اس توجہ سے پلٹ جانا، توبہ کے معنی یہ نہیں گناہ کرے تو توبہ کرے، توبہ کے معنی پلٹنا۔ لیکن انسان چونکہ ہم جیسے لوگ گناہ کرتے ہیں اس لیے توبہ کرتے ہیں، لہذا ہم نے وہی معنی ہی کر دیا ہوا ہے۔ انبیاء یہ کرتے تھے، انبیاء کی زندگی میں
یہ ہوتا تھا. تو انبیاء اگر انبیاء کی زندگی میں جو اہم ترین چیز ہوتی تھی وہ اللہ کا کلام ہے. جو آپ کو عرض کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ کلام خدا. کل جو شب قدر گزری ہے اسی سے یہ مطلب عرض کرنا تھا کہ انبیاء آ کر قرآن سے اصول لیتے تھے, قرآن کی تلاوت بھی کرتے تھے, قرآن میں حفظ بھی تھا. اس کے پہلے کے جو انبیاء تھے ان کو اپنے زمانے کی کتابیں یاد تھی, لیکن جو چیز لیتے تھے قرآن سے وہ ہے قرآن کے اصول. انبیاء کبھی قرآن سے ثواب کے چکر میں نہیں پڑتے تھے, کبھی قرآن سے اپنے آنکھ اور گھٹنوں کا اور اپنے دل کا علاج نہیں کرتے تھے, بلکہ انبیاء آ کر اپنے اس سے اصول لیتے تھے, وہ اصول جو انسان کی روح کے لیے عظیم ہو. یہ قرآن کی آیت شاید پچھلے عشرے میں گفتگو بھی اس بات کی تھی کہ قرآن شفا ہے, شفاء لما فی الصدور, اور لما فی الصدور سے مراد حقیقت انسان, روح انسان. قرآن شفا ہے لیکن انسان کی روح کے لیے شفا ہے. روح میں جو بہت ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں, کفر و شرک و نفاق و برے اخلاق و برے کردار کی جو بیماریاں انسان میں پیدا ہوتی ہیں, اس کی شفا جو ہے وہ کتاب الہی میں ہوا کرتی ہے, اور کتاب الہی اصل میں یہی شفا ہے. تو جب وہ نقطہ الہی کتاب سے نکال لیا جائے قانون کا, تو وہاں سے یہ چیز جو ہے ہدایت بننا شروع ہو جاتی ہے. اور بس یہی ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو ہمارے لیے بہت ہی عظیم بنا کر پیش کی گئی ہیں, بہت ہی قیمتی بنا کر پیش کی گئی ہیں, لیکن اس کی قیمت جو ہے یہ ایک اچھی چیز ہے کہ قرآن کو ہم محترم سمجھتے ہیں, دیگر قومیں بھی ان کی جو کتابیں ہیں آسمانی کتابیں اس کو محترم سمجھتی ہیں, لیکن محترم سمجھنے کے جو معیار ہیں وہ نہ اس کا وہ خیال رکھتے ہیں نہ ہم رکھ پاتے ہیں. محترم سمجھنے کو یہ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھے کہیں کسی بلند جگہ پہ رکھا ہو اور جلدی کوئی اس سے ہاتھ نہ لگائے اور خالی اس کو چومے اور خالی اس کا احترام کرے, اور اگر بچہ ہاتھ لگانا چاہے تو اسے ڈانٹ کے اس سے جدا کر دے, دور کر دے, اس کو ہم احترام سمجھتے ہیں. یہ احترام نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ بے احترامی نہیں ہونا چاہیے کسی بھی طرح سے, کوئی ایسا عمل کی جو بے احترامی کا باعث بن رہا ہے ظاہری عمل اس سے وہ نہیں ہونا چاہیے, وہ گناہ ہے. کتاب الہی جان کر اگر کوئی انسان بے احترامی کر رہا ہے, عمدن کوئی ایسا کام کر رہا ہے جس سے کتاب الہی کی کسی بھی کتاب الہی کی توریت انجیل قرآن یا کوئی بھی کتاب اگر موجود ہو اس کی بے احترامی جان کر ہو رہی ہے, یہ صحیح نہیں ہے. لیکن کل خواتین وہاں تشریف نہیں رکھتی تھیں, عرض کیا آپ کے سامنے کہ جناب موسیٰ نے آ کر وہ اصلی تختیاں اٹھا کر ڈال دی, لیکن بے احترامی میں نہیں ڈالا تھا. اصل نقطہ یہ تھا کہ جو جناب موسیٰ آئے تھے قوم کی ہدایت کرنے کے لیے, اللہ کی طرف سے الواح لے کر آئے تھے, اوریجنل الواح لے کر آئے تھے تاکہ اس کے ذریعے سے قوم کی اور ہدایت کی جائے, قوم کو اور بلند کیا جائے. لیکن دیکھا کہ میرے جناب موسیٰ کے آنے سے پہلے قوم جو ہے سامری کا شکار ہو کر گمراہ ہو چکی ہے, تو پھر تختیاں کیا کریں گی, تختیاں اٹھا کر ڈالیں اور جا کر پکڑا, قوم کو پکڑا, جناب موسیٰ کو, جناب ہارون کو پکڑا, سامری کو پکڑا, سزائیں دیں. اور ایک عجیب سزائیں, نہیں معلوم آپ کی نگاہ میں ہوگا انشاءاللہ, قرآن پڑھاؤ گے ترجمہ پڑھاؤ گا کہ جناب موسیٰ نے اتنی سخت سزائیں دیں سامری کے عذاب سے, سامری کے عذاب پر اتنی سخت سزا دی گا. تو جناب موسیٰ تو چونکہ انہوں نے کھلا ہوا ارتداد کیا تھا, مرتد ہو گئے تھے, بہت واضح بھی مرتد ہوتے ہیں. واضح مرتد کی سزا آپ سب کو معلوم ہے, واضح طور پر جو مرتد ہو جائے اس کی سزا معلوم ہے, اس کو زندگی کا پھر حق نہیں رہ جاتا, اور وہ اپنے مرتد ہونے کا اعلان بھی کرتے. ایک انسان چپکے چپکے مرتد ہو کے بیٹھا رہے, بنا بیٹھا رہے, اس سے کچھ لینا دینا نہیں, وہ جانے اس کا اللہ جانے. لیکن ایک انسان آ کر اظہار کرے کہ میں مرتد ہو گیا ہوں, اور وہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہو, دو طرح کے مرتد ہوتے ہیں, ایک وہ جو مسلمان گھرانے میں پیدا نہیں ہوئے, کافر تھے مسلمان ہوئے پھر مرتد ہو گئے, ان کو تھوڑی سی چھوٹ ہے, ان کو تھوڑا چھوٹ دی گئی ہے, ان کو رکھا جائے گا, سمجھایا جائے گا, زندان میں رکھا جائے گا. لیکن وہ بچہ, وہ انسان جو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہے, اگر وہ مرتد ہو جاتا ہے, مرتد ہونا یا اللہ کے دین کا یا اللہ کے دین کے کسی بھی اہم بنیادی رکن کا انکار کر دیتا ہے, اور وہ انکار کرنا لوگوں کے سامنے اگر کر دیتا ہے, تو اس کو پھر کوئی چھوٹ نہیں ہے. یہ شرعی مسئلہ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا انشاءاللہ. پھر اس کو کوئی بھی چھوٹ نہیں ہے. کیوں چھوٹ نہیں ہے؟ اس بات پر نہیں اس کو سزا دی جا رہی ہے کہ کیوں یہ انکار کر رہا ہے,
بلکہ اس کو سزا اس بات کو دی رہی ہے دی جا رہی ہے کہ اس نے آ کر اللہ کے دین کی توہین کی ہے. کیونکہ اگر چپکے سے انکار کر کے اپنے پاس بیٹھا رہتا تو کوئی سزا دینے اس کو نہیں آتا, لیکن چونکہ اس نے اظہار کیا اپنے ارتداد کا, مرتد ہونے کا, تو گویا اس نے یہ اظہار کیا کہ میں جس دین کو مانتا تھا وہ دین باطل تھا, میں اس سے انکار کرتا ہوں. تو اس کا انکار کرنا درحقیقت اس دین کی توہین ہے, اللہ کے دین کی توہین ہے. اللہ کے دین کی توہین کی سزا یہ ہے, سخت سزا ہے. تو جناب موسیٰ کے دور میں جو سامری کے پیچھے گئے ان لوگوں نے بھی اللہ کے دین کی کھلی ہوئی توہین کی, اس کھلی ہوئی توہین کے نتیجے میں سزا ان کی معین تھی, طے تھی سزا. لیکن وہ سزا جناب موسیٰ کیا کرتے, ایک جناب موسیٰ ہارون پکڑ کے کتنے لوگوں کو مارتے, تو بہت سخت سزا یہ تھی کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو مارنا شروع کرو, سب ایک دوسرے کو. سورہ بقرہ میں جا کے پڑھیں یہ کہ ایک دوسرے کو مارو, تم قتل کرو, یہ سلسلہ جاری رہا. وہ روایات میں بھی رفی کتنے لوگ مارے گئے, یہ قرآن کی آیت میں نہیں ہے, روایات میں ہے. بہت ساری بحثیں ہیں کہ کتنے ہزاروں ہزاروں کی تعداد میں پھر کہا کہ معاف کر دیا اللہ نے لوگ بھی, کہ سزا ان سب کی یہ تھی. اور یہیں سے ایک نقطہ, پھر اس آیت سے بھی ایک نقطہ ہے. نقطہ یہ ہے اگر ارتداد کی حالت میں انسان پہنچ جائے, ممکن آج کے زمانے میں کوئی موسیٰ نہیں ہو, ممکن ہمارے درمیان میں کوئی موسیٰ نہ ہو, کوئی موسیٰ کا نظام نہ ہو, کوئی موسیٰ کی حکومت نہ ہو, کہ اگر ہم سے کہے کہ آؤ ہم تمہیں سزا دیتے ہیں اور سزا یہ کہ تمہیں ایک دوسرے کو قتل کرو. لیکن قتل کرنے کی سزا اگر نہیں بھی ہے تو یہی جو ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں, ایک دوسرے کو توہین کر رہے ہیں, ایک دوسرے کا مذاق کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو حقیر کر رہے ہیں, یہ خود وہی سزا ہے. یہ سزا دوسرے انداز سے آئی ہوئی ہمارے پاس ہے. یہ سزا آج دیکھیں شیعوں کے درمیان میں, مومنین کے درمیان میں, یا امت مسلمہ کے درمیان میں, فرقوں فرقوں میں بانٹ کر, گروہ گروہ میں بانٹ کر, ایک دوسرے کو کافر کرنا, ایک دوسرے کو قتل کرنا, ایک دوسرے کے خلاف ہونا, ایک دوسرے کے اس طرح مخالف ہونا کہ سلام جواب کرنے کے لیے تیار نہ ہونا, ایک دوسرے کے پاس آنا نہیں, نہ آنا نہ جانا, شادی بیاہ نہیں کرنا, مسلمان ہوتے ہوئے رشتہ نہیں کرنا, یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ سب کچھ وہی سزا ہے کہ جس کے ہم شکار ہوئے ہیں. یعنی اللہ کے دین سے ہم نے رخ موڑا ہے, اس رخ موڑنے کی سزا یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو خود ہی سزا دے رہے ہیں. اب جناب موسیٰ والی سزا تو یہاں ممکن نہیں ہے کہ تلوار نکال کے ایک دوسرے کو کیا جائے, لیکن یہ سزا دے رہے ہیں, یہ سزا بھی ہے, اس سزا کا بھی ہم شکار ہیں. اور یہ بری سزا ہے, یہ بہت بری سزا ہے کہ مسلمان ایک دوسرے کے اس طرح دشمن بن کے رہ جائے. کسی بزرگ کا قول ہے کہ ہم لوگوں نے مسلمانوں کو کافر بنانے کے لیے جتنا کوشش کرتے ہیں, اب ایک گروہ ایک فرقہ دوسرے فرقوں کو, ایک گروہ دوسرے گروہ کو, پھر آپس ہی میں آ کر ایک دوسرے کو, جتنا ایک دوسرے کو مسلمانوں کو کافر بنانے کی کوشش کرتے ہیں, اگر اتنی کوشش کرتے ہیں تو بہت سارے کافر مسلمان ہو گئے ہوتے ہیں, یا نہیں؟ واقع میں ایسا ہوتا, جتنی کوشش ایک دوسرے کی مخالفت میں کرتے ہیں, اگر اتنی صحیح کوشش کرتے اللہ کے دین کی, تو بہت سارے لوگوں تک ہدایت کا پیغام پہنچ چکا ہوتا, بہت سارے لوگوں کو نجات مل چکی ہوتی. تو قرآن کا یہ قانون ہے کہ وہ اقوال کے درمیان میں اگر قانون بنا کر, ایک مطلب آپ غور کریں اور دوسرے کو تمام کرتے ہیں, اور وہ یہ ہے عزیزوں کہ رسول اللہ نے جاتے جاتے دو ثقیل چیزیں ہمارے درمیان میں چھوڑی, یہ کہتے ہوئے انی تارکن فیکم ثقلین. ثقیل یعنی ہم ثقلین چھوڑ کے جا رہے ہیں, ثقلین یعنی دو ثقیل, اور ثقیل کے معنی ہے وزنی, قیمتی, جس کا وزن زیادہ ہو, جس کی قیمت زیادہ ہو, جس کی ویلیو زیادہ ہو, ویلیویبل, جس کی ویلیو بہت زیادہ ہو. جس چیز کو رسول اللہ نے کہا کہ یہ ثقیل ہے, یہ دو ثقیل چیزیں میں تمہارے درمیان میں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک کتاب اللہ ہے, اللہ کی کتاب, دوسرے وعطرتی اہل بیتی, میری عطرت جو میرے اہل بیت ہے. عطرت کا لفظ استعمال کیا, اہل بیت کا لفظ استعمال کیا, میری عطرت میرے اہل بیت. اہل سنت کے ایک روایت, اہل سنت کی یہ بھی روایت ہے, اہل سنت کے بہت زیادہ کتابوں میں یہ روایت موجود ہے, ایک روایت ان کے یہاں اور بھی ہے, کتاب اللہ ہے, کتاب اللہ ہے بس سنتی, اللہ کی کتاب اور میری سنت. لیکن یہ ہم پہلے کہیں عرض کر چکے ہیں کہ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے اس میں, کوئی ٹکراؤ نہیں ہے, کیونکہ
رسول اللہ کی عطرت اور رسول اللہ کے اہل بیت جو چیز پیش کریں گے وہ رسول اللہ کی سنت ہی ہوگی، اس کے علاوہ اور کچھ پیش نہیں کریں گے۔ رسول اللہ کی عطرت اور رسول اللہ کے اہل بیت فقط قرآن پیش کریں گے یا رسول اللہ کی سنت پیش کریں گے، لہذا کوئی ٹکراؤ کا مسئلہ نہیں ہے، وہ بھی مان لیتے ہیں، مشکل نہیں ہے۔ لیکن یہ روایت جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ شیعہ سنی سب کے درمیان میں متواتر ہے، متواتر ہے یعنی یہ کہ اتنا زیادہ یہ روایت بیان کی گئی ہے کہ کسی کو اس کے بارے میں شک کی گنجائش نہیں رہ گئی، متواتر اس روایت کو کہتے ہیں۔ شیعوں کے ہاں بھی متواتر ہے، کیا کہ رسول اللہ نے جاتے جاتے فرمایا، پہلے بھی بار بار فرمایا تھا، خطبہ غدیر میں بھی یہ حدیث موجود ہے، خطبہ غدیر سے پہلے بھی رسول اللہ نے فرمایا ہے، خطبہ غدیر کے بعد بھی رسول اللہ نے فرمایا، بار بار یہ فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین، ہم تمہارے درمیان میں دو وزنی قیمتی ثقیل ویلویبل چیزیں چھوڑ کے جا رہے ہیں، کتاب اللہ ہی و عطرتی اہل بیتی، اللہ کی کتاب اور میری عطرت اہل بیت، ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی، اگر تم ان دونوں سے متمسک رہو گے تو میرے بعد گمراہ نہیں ہوگی، میرے بعد مشکل میں نہیں پڑو گے، کہ گمراہی کے نتیجہ حتماً مشکل ہوتا ہے، اگر ان دونوں سے تمسک رہا تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ عرض جو بات عرض کرنی تھی یہ عزیزوں کی، جو چیزیں رسول اللہ ثقیل بنا کے ہمارے سامنے گئے ہیں ہم اسے ہلکا نہیں کریں، ایک کام صرف کریں اپنی زندگی میں کہ جس کو رسول اللہ نے وزنی بنایا ہے، جس کو رسول اللہ وزنی بنا کر پیش کر کے گئے ہیں اسے ہم ہلکا نہیں کریں، بس اتنا کام اگر کر لیں باقی اور بھی اور کسی کام کی ضرورت نہیں رہ جائے گی۔ جو چیزیں رسول اللہ نے ثقیل بنا کے پیش کیا، وصیت کی ہے، بار بار وصیت کی ہے، خطبے میں بیان کیا ہے کہ یہ چیزیں بھاری ہیں، یہ وزنی ہیں، لیکن ہم نے اہل بیت کو بھی بہت ہی ہلکا کیا، یہ ہمارا جرم ہے، اہل بیت کو بھی بہت ہی ہلکا کیا اور اس سے پہلے قرآن کو بھی ہلکا کیا، ہم سب نے ہلکا کیا۔ امیر المومنین کے نزدیک قرآن اتنا زیادہ اہم ہے کہ قرآن کے اصولوں کو قائم کرنے کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینی پڑے، لیکن امیر المومنین کو قربانی دے رہے ہیں قرآن کو قائم کرنے کے لیے، عرض کیا جائے گا آپ کی خدمت، قرآن کے اصولوں کو قائم کرنے کے لیے، قرآنی حکومت قائم کرنے کے لیے، جو موضوع امیر المومنین کی حکومت، امیر المومنین کی حکومت کی خاصیت جو امام زمانہ کی حکومت کی خاصیت ہوگی وہ یہ ہوگی کہ امیر المومنین کی حکومت بھی صد در صد صرف اور صرف قرآن کے اوپر منحصر ہے، قرآنی اصولوں پر، اور امام زمانہ کی حکومت میں کچھ نہیں ہوگا، صرف اور صرف قرآن کے اصولوں پر امام زمانہ کی حکومت ہوگی، باقی جو ہے روایات بھی ہیں سیرت اہل بیت بھی، وہ سب کے سب قرآن کی تفسیر، روایات بھی قرآن کی تفسیر ہیں، دین بھی قرآن کی تفسیر ہے، اہل بیت کی سیرت بھی قرآن کی تفسیر ہے، رسول اللہ کی سنت بھی قرآن کی تفسیر ہے، جو کچھ ہے اصل میں وہ اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے جو ہے وہ کلام ہے، پورا اللہ کا کلام ہے۔ امام علی علیہ السلام کی حکومت اور امام زمان کی حکومت، یہ دونوں حکومت یہ صد در صد قرآنی حکومت، اسی طریقے سے جس طریقے سے رسول اللہ کی حکومت صد در صد قرآنی حکومت تھی، فقط قرآنی حکومت، قرآن کو حکومت۔ یہ ٹھیک ہے ہم تقریروں میں کہہ کے چلے جاتے ہیں کہ قرآن جو ہے وہ اصول ہے، قرآن نظام ہے، قرآن قانون ہے، قرآن، لیکن یہ صرف ہم کہتے ہیں، ہم یہ سب کچھ کہہ کر بھی قرآن کو صرف ثوابی کی حد تک اٹھا کے رکھتے ہیں، البتہ یہ اس کو ایک مثبت نگاہ، پازیٹیو نگاہ سے دیکھا جا سکتا ہے کہ بہرحال امت مسلمہ میں قرآن کو احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اسی حد تک چومنا، رکھنا، چھاپنا، دینا، جہیز پہ دینا، یہ سب، لیکن یہ سب کرنے سے بھی قرآن کا ثقیل ہونا محفوظ نہیں رہ پاتا، قرآن کا ثقیل ہونا محفوظ نہیں رہتا، قرآن کا وزنی ہونا، یہ کہ بہت بڑے وزنی ڈبے میں قرآن کو رکھا جائے اس سے وزنی ہوتا، قرآن کو بہت ہی اچھے پیپر میں پرنٹ کیا جائے اس سے قرآن وزنی نہیں ہوتا، قرآن کو اگر پورا سونے کا قرآن لکھ دیا جائے، بازو پہ سونے کے گولڈن قرآن رکھے ہوئے ہیں، اس سے بھی قرآن کا وزن نہیں بڑھتا، قرآن کا وزن بڑھتا ہے تمسک سے، جو رسول اللہ خود ہی فرما گئے ہیں، اگر تم ان سے متمسک رہو گے تو تمہیں نجات دے گا، کیونکہ یہ وزنی ہے ہی اس لیے تاکہ تمہیں نجات دے، قرآن کو ثقیل اس لیے اللہ نے قرار دیا، رسول اللہ نے قرار دیا تاکہ اس سے نجات ملے، اور قرآن کے سے نجات اس وقت ملتی ہے جو شروع میں عرض کیا، قرآن سے نجات اس وقت ملتی ہے
جب قرآن سے زندگی کے اصول نکالے جائیں، انہی واقعات سے، انہی قصوں سے، انہی کہانیوں سے، انہی آیات سے، انہی سوروں کے درمیان سے قرآن سے جب اصول نکالے جائیں، ایک اصل آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں اس مجلس سے، پہلے بھی بہت ساری اصول پیش کیے جا چکے ہیں، ایک اصل، ایک قانون یہ پیش کیا جائے گا، اللہ کا ایک قانون ہے اور وہ قانون یہ کہ اللہ نے یہ ارادہ کر رکھا ہے کہ مظلوموں کو وہ اٹھائے گا اور مظلوموں کو جن کو کمزور قرار دیا گیا ہے ان کو حکومت دے گا، ان کو وارث بنائے گا، وہ نمکن لهم فی الارض، ہم ان کو زمین میں اختیار دیں گے، یہ اللہ نے پہلے بھی کیا ہے، اور جب بھی مظلوم اپنی اس طاقت کی طرف متوجہ ہوئے کہ اللہ مجھے دینا چاہتا ہے، اور جب انہوں نے اللہ پہ بھروسہ کر کے کیا یہ کام تو اللہ نے انہیں دیا، آج کے زمانے میں بھی ہے، اس کی نمونے بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے، یہ ایک قانون تھا، یہ مثال دے رہے ہیں، یہ قرآن کا قانون ہے کہ مثلا ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں یہ قانون وہاں پر بھی ہے کہ ممکن ہے کہ کچھ لوگ کمزور کرنا چاہیں، کچھ لوگ ضعیف کرنا چاہیں، کچھ لوگ ناتوان کرنا چاہیں، علمی لحاظ سے، اقتصادی لحاظ سے، سماجی لحاظ سے، شہری لحاظ سے، ہر لحاظ سے کمزور کرنا چاہیں، لیکن اس کمزوری کے باوجود اگر تم اپنی قیمت کو اور ہم اپنی قیمت کو سمجھتے ہیں اور ان اصولوں پر جو قرآن کے اصول اس کو اپناتے ہیں تو یہ قرآن کا واضح ہے کہ کمزور لوگوں کو بھی اللہ اختیار دیتا ہے، یہ ہے قرآن کا قانون، یعنی ایک قانون سے انسان کے حوصلے بلند ہو جاتے ہیں، ایک قانون سمجھنے سے انسان بلند ہو جاتا ہے، ایک آیت کے سمجھنے سے انسان کس حد تک تبدیل ہو سکتا ہے، ایک آیت قرآن کے اندر انقلاب پیدا کرتی ہے، ایک نمونہ ہم پہلے پیش کر چکے بار بار کہ ایک بدو آیا تھا اور اس نے ایک آیت سنی تھی، دو آیت ومیامن مسکال ذرت خیرن یرا ومیامن مسکال ذرت شرن یرا، پھر اتنا تبدیل واقعہ چونکہ پہلے بیان کر چکے لہٰذا بیان تبدیل نہیں کرتے، اسی دو آیت کو سن کر آٹھ آیتوں کا سورہ چھوٹا سا سورہ زلزال اور آخر میں یہ دو آیتیں، ان دو آیتوں کو سن کر وہ اتنا زیادہ منقلب ہو گیا، اتنا زیادہ اس کے اندر انقلاب پیدا ہو گیا کہ رسول اللہ نے اس جاہل اعرابی کو، رسول اللہ نے اپنی زبان سے کہا کہ یہ شخص جو ہے قد رجع رجل فقیہا عالما، یہ انسان فقیہ اور عالم بن کے واپس پلٹا، کون؟ ایک بہت ہی معمولی سا انسان، بھیڑ چرانے والا، بھیڑ بکریاں چرانے والا، ایک بدو، اس زمانے کا بدو دیہاتی، لیکن وہ آ کر قرآن کی دو آیتوں کو اپنے دل پر اتار کر اور دو آیتوں کو ثقیل سمجھ کے، وزنی سمجھ کے اپنی زندگی میں لے کے چلا گیا، حتیٰ وہ رسول اللہ کے پاس ملنے بھی نہیں آیا، رسول اللہ نے کسی صحابی کو کہا جاؤ اس کو قرآن سنا دو، وہ قرآن سن کے ہی صرف اتنی دور سے آیا تو صرف آٹھ آیتیں سن کے چلا گیا، پھر رسول اللہ کے پاس ملنے بھی نہیں آیا، اتنا زیادہ اس پہ اثر ہو گیا تھا کہ ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں اللہ اسے دیکھ رہا ہے، اور صرف اللہ دیکھ نہیں رہا ہے بلکہ اللہ اسے ہمیں بھی دکھائے گا، یہ نقطہ تھا، یہ وہ نقطہ سمجھ کے چلا گیا کہ ہم جو کچھ بھی اپنی زندگی میں انجام دے رہے ہیں اللہ اسے محفوظ رکھ رہا ہے، صرف دیکھ نہیں رہا ہے بلکہ اللہ اسے محفوظ رکھ رہا ہے، اور اس طرح سے محفوظ رکھ رہا ہے کہ وہ ہمیں دکھائے گا بھی، اور یہ بھی نہیں کہ بڑی بڑی چیزیں دکھائے گا کہ فلاں جگہ مجلس میں گئے تھے، فلاں نماز پڑھی تھی، فلاں حج کیا تھا، فلاں زیارت کی تھی، یہ بڑی بڑی چیزیں نہیں، بڑی بڑی چیزیں صرف اللہ نہیں دکھائے گا بلکہ کیا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ذرہ برابر، اگر ذرہ برابر خیر ہے تو وہ اللہ دکھائے گا، ضائع نہیں کرے گا، اس پر ہم پوری ایک تقریر کبھی کر چکے ہیں، بہت اہم گفتگو یہ ہے کہ اللہ نے انسان کو کتنا بڑا مقام دیا ہے، یہ کہا کہ ہم تمہیں ذرہ برابر بھی، چونکہ عام طور سے یہ آیتیں مولوی لوگ پیش کرتے ہیں ڈرانے کے لیے، ڈرو گھرو گھبراؤ کچھ برا کرو گے تو اللہ تمہیں دکھائے گا، نہ ڈرانے کی اتنا ضرورت نہیں ہے، ڈرانے والی آیت تو اللہ پھر اس کو اللہ نے چھوٹ دے رکھی ہے کہ اگر تم نے کوئی غلطی کر بھی دی ہے تو توبہ کے ذریعے سے اس طرح پاک کر دو کہ بالکل اس کا اثر ہی ختم کر دیں گے، نام اعمال سے ختم کر دیں گے، فرشتوں کے ذہن سے ختم کر دیں گے، زمین سے ختم، روایتیں موجود ہیں، لہٰذا یہ ڈرانے کے لیے زیادہ نہیں ہے، البتہ بعد میں بتایا کہ توبہ نہیں کر پاؤ گے تو برائی کی چیزیں بھی باقی رہیں گی، لیکن وہ برائی والی چیزیں وہ اللہ کہتا ہے تم اس طرح پاک کر سکتے ہو، مثلا اسی ماہ رمضان میں یہی جو شبہ قدر گزری ہے، اپنے گناہوں کو اس طرح سے انسان پاک کر سکتا ہے کہ کوئی نام اعمال پہ اس کا اثر ہی نہ رہ جائے، تو جب اثر ہی نہیں رہ گیا تو دکھے گا بھی نہیں، دکھے گا پھر مثلا حر کو دکھے گا قیامت کے دن کہ تم نے اتنے اتنے سارے گناہ کیے تو آؤ پکڑے جاؤ گے، سوال حر کو دکھے گا کہ تم نے یہ جو بھی 40-50 سال بہت سارے گناہ کیے تھے
اور سب سے بڑا گناہ یہ تھا کہ یزید کے لشکر کے سپہ سالار بن کے آئے تھے. حتیٰ وہی چند دن پہلے کے گناہ کہ تم نے حسین ابن علی کے لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا تھا, تم نے حسین ابن علی کے بچوں کو مجبور کیا تھا, پیاسے رکھے تھے, خیمے ہٹائے تھے, صحرا میں رکھا تھا, یہ سب کچھ دکھے گا عورتوں کا؟ کچھ بھی نہیں دکھے گا, کیونکہ بعد میں ایک ایسی توبہ کی ہے جس نے سب کچھ مٹا دیا, ختم کر دیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حور کو پہلے پکڑ کے سزائیں دی جائیں گی محض اللہ کہ چلو تم نے یہ سب کیا ہے, پہلے یہ سب دیکھو بعد میں پھر وہ بھی دکھے گا؟ کہا نہیں, اللہ نے برائیوں کے لیے, اس پہ توجہ کر, اللہ نے برائیوں کے لیے چانس دیا ہوا, یہ بہت ہی نعمت کا مہینہ ہے. آپ لوگ شاید اس کو عنوان دیتے ہیں اور ہے بھی عشرہ استغفار, استغفار کا عشرہ. یعنی واقعا اس عشرے میں ان دس دنوں میں رسول اللہ اگر جو دس دن اعتکاف میں بیٹھتے تھے کس طرح استغفار کرتے تھے, کس طرح توبہ کرتے تھے, اسی فلسفے کے تحت جو آپ کے سامنے بیان کیا گیا. تو استغفار کر کے انسان پورے شر کو مٹا سکتا ہے. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اگر ذرہ برابر بھی شر کیا ہے تو دیکھے گا. ٹھیک ہے, دیکھے گا کب؟ اگر وہ باقی رہے. لیکن اگر اپنے توبہ کے ذریعے سے اور اپنے بہتر عمل کے ذریعے سے انسان نے اسے مٹا دیا تو اب کچھ باقی ہی نہیں رہ گیا, اب نہیں دیکھے گا. تو یہ مسئلہ ڈرانے کا صرف نہیں ہے, یہ مسئلہ انسان کی قیمت بتانے کا ہے کہ اللہ کے نزدیک کسی بھی موجود کی قیمت اتنی زیادہ نہیں ہے کہ اس کے ایک ایک عمل کو بچا کے رکھا جائے. یہ صرف انسان کو اللہ نے مقام دیا ہے کہ تیرے ذرہ ذرہ عمل کو ہم بچا کے رکھیں گے, تو اتنا قیمتی ہے میرے نزدیک. اور اگر انسان کو اس کی صحیح قیمت بتا دی جائے تو وہ برائی کرے گا نہیں. یہ گناہ ہم سے اس لیے ہوتے ہیں کہ ہمیں اپنی قیمت کا اندازہ نہیں, ہمیں اپنی عزت کا اندازہ نہیں. اللہ نے, ہم یہ مثالیں بھی دے چکے, ایک دو مثال آپ کے سامنے عرض کر رہے ہیں, گفتگو بھی تمام ہو جائے. مثلا ایک درخت جو ہے وہ آ کر 500 سال تک ہمیں سایہ دیتا ہے, پھل دیتا ہے, میٹھے میٹھے ابھی آم کھا رہے ہیں مزے سے, آم دیتا ہے, مثلا آکسیجن دیتا ہے, ہر لمحے آکسیجن دیتا ہے, پورے فضا کو, انوائرمنٹ کو کاربن ڈائی آکسائڈ اس کا لیتا ہے, گندیا اور آکسیجن دے رہا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہماری زندگی موجود ہے. اور اس کے بعد پھر جب وہ درخت ختم ہو جاتا ہے تو لکڑی دیتا ہے, فرنیچر دیتا ہے, آگ دیتا ہے, فلاں دیتا ہے, اتنی ساری چیزیں دیتا ہے. یہ سب کچھ ایک درخت میں دیتا ہے. درخت کا کوئی نام اعمال ہے کہ تم نے اتنے اچھے اچھے کام کیے ہیں اب تم بعد میں تمہیں کچھ اس کی جزا ملے گی؟ نہیں. ٹھیک ہے, دیا دیا, ختم ہو گئی. جو مسلسل آکسیجن دیتا رہا, جو پھل دیتا رہا, جو سایہ دیتا رہا, جو پتے دیتا رہا, جو غذا دیتا رہا, جو سب کچھ دیتا رہا, لیکن اس کا کوئی نام اعمال. ایک جانور نے آ کے دودھ دیا, فلاں دیا, کام کیا, کھیتوں میں کام کیا, بوجھ اٹھایا, یہ کیا, وہ کیا, بعد میں ایک غذا بن گیا, گوشت دیا, لذیذ بریانیاں اور کھانے کھائے آپ نے, یہ سب کچھ کیا, پھر کہا کہ یہ فلاں نام اعمال ہے. ٹھیک ہے, لوگ جا کے کچھ اس کا گوبر استعمال کریں, پیشچ جو بھی استعمال کریں, وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن کوئی بھی نام اعمال نہیں ہے. اتنی ویلو نہیں ہے کہ تمہارا نام اعمال ہے, تم نے جو کچھ کیا ہے وہ تمہیں دکھایا جائے گا. اور پھر آپ پوری دنیا کو سوچ ڈالیں کہ ملینوں سال سے ایک سورج جو ہے وہ حرارت دے رہا ہے, انرجی دے رہا ہے, روشنی دے رہا ہے. اگر ایک سورج دو چار دن کے لیے سورج نہیں ہو تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. دو چار دن بادل آ جاتے ہیں, انسان کتنی گھٹن محسوس کرتا ہے, ایسا لگتا ہے جیسے بہت بڑے زندان میں ڈال دیا گیا, بادلوں کے زندان میں, جب آسمان نہیں دکھائی پڑتا دور دور تک. سورج اتنا سب کچھ اور لاکھوں ملینوں سال سے دے رہا ہے, بر ہماری زندگی تو یہی 9-10 ہزار سال کی جتنی بھی ہے, لیکن اس کے پہلے اور بھی آدم رہے جس کو بھی اتنا سب کچھ سورج نے دیا, اتنا ستارے دے رہے ہیں, اتنا سمندر دے رہا ہے, یہ بادل, یہ روشنی, یہ پانی, یہ میٹھا پانی, یہ غذا, یہ سب کچھ. لیکن نہ سمندر کا کوئی نام اعمال ہے, نہ سورج کا کوئی نام اعمال ہے, نہ ستاروں کا کوئی نام اعمال ہے, نہ کسی بھی موجود, حتیٰ فرشتوں سے نہیں کہا گیا کہ تم جو کچھ کر رہے ہو تمہارا سب محفوظ ہے, بعد میں تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا. یہ صرف اللہ نے انسان کو یہ مقام دیا ہے کہ کہہ رہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, تمہارے ہم ذرہ ذرہ برابر بھی نیک عمل کو ضائع نہیں کریں گے, سب بچا کریں گے. اور برے عمل بھی تم نے اگر مٹا نہیں دیے تو وہ بھی بچا کر رکھیں. یہ بات کے لیے کہا, مولوی آ کر پہلے اسی کو پیش کرتا ہے. ہم لوگ آ کر پہلے ڈراتے ہیں کہ برا عمل نہیں کرو سب دکھایا جائے گا. نہیں, اللہ نے پہلے کہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, یعنی تمہارا مقام اتنا بلند ہے کہ تمہارے ذرہ برابر خیر کو ہم ضائع نہیں کریں گے, سب بچا کے رکھیں گے. اب ایک انسان آ کر صرف ایک آیت کو, دو آیت کو سمجھ کے چلا گیا تو رسول اللہ کی زبان میں کہا گیا یہ فقیہ ہے, یہ عالم ہے,
ایک معمولی بدو دیہاتی جاہل انسان وہ رسول اللہ کی زبان میں اس کو فقی اور عالم کی سند مل جاتی ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب ثقیل چیز کو ثقیل سمجھا جائے. وہ ثقیل سمجھ کے آیا تھا, اللہ کا کلام سننے کے لیے آیا تھا اور سن کے چلا گیا, سن کے لے کے چلا گیا. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم نے جس چیز کو رسول اللہ نے ثقیل قرار دیا تھا وہ ثقیل نہیں کر پایا. بس وقت زیادہ ہو گیا ہے, انشاءاللہ کل اس کے بعد کی گفتگو کی. امیر المومنین نے اپنی حکومت میں کس چیز کو ثقیل قرار دیا تھا اور کیوں آج امیر المومنین کی حکومت اتنا بڑا نمونہ ہے, اور امام زمان کی حکومت میں کیا چیز ثقیل ہوگی, اور امام زمان کی حکومت اور امیر المومنین کی حکومت کے اصول کیا ہوں گے, کہ پھر ہمیں بیچ میں جو ہم زندگی گزار رہے ہیں ان دو حکومتوں کے بیچ میں, اس زندگی کے اصول کیسے لیے جائے اور کہاں سے لیے جائے. انشاءاللہ تعالی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد وعترته الطاہرین.